دل میں کسی قہر بسایا نہ جائے گا، کہ دل میں کسی قہر بسایا نہ جائے گا، دل میں کسی قہر بسایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا۔ اور علماء کرام بیٹھے ہیں، ایک شعر پڑھ رہا ہوں محبت سے، بول دے سبحان اللہ۔ کہ اسلام کا وقار مٹایا نہ جائے گا، اسلام کا وقار مٹایا نہ جائے گا، کہ اسلام کا وقار مٹایا نہ جائے گا، اسلام کا وقار مٹایا نہ جائے گا، جس پر میرے حسین کا پہرا ہے یا نبی، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا۔ اور مانے گا ان کی بات خدا حشر میں علی، مانے گا ان کی بات خدا حشر میں علی، کہ مانے گا ان کی بات خدا حشر میں علی، مانے گا ان کی بات خدا حشر میں علی، بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، بن مصطفیٰ خدا کو منایا نہ جائے گا، ذکر رسول پاک بھلایا نہ جائے گا۔ السلام علیکم۔